3500 रुपए मन, जो पिछले साल 2200-2300 से ज़्यादा नहीं बढ़ा था, 3500 रुपए मन इंश्योर करेंगे कि मिनिमम प्राइस हो। उसके अलावा हम फार्मर्स के लिए एक प्रोग्राम बना रहे हैं जिसके तहत उनको 1 बोरी DAP की और 2 बोरी यूरिया फी एकड़, टोटल 4,11,408 फार्मर इससे मुस्तफीद होंगे। सिंध हुकूमत किसानों पर मेहरबान, बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान कर दिया। हारी कार्ड से फी किसान को 14,000 रुपए मिलेंगे। रकम सिर्फ खाद के लिए इस्तेमाल होगी। वज़ीर मुराद अली शाह ने कहा किसानों को 55 अरब रुपए दे रहे हैं। 1 नवंबर से छोटे काश्तकारों को 1 बोरी DAP और 2 बोरियां यूरिया खाद देंगे। किसानों को मजबूत बनाने का आज़म दोहराया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत असम्बली ये समझती है इस मुल्क का पहिया, इस मुल्क की इकॉनमी बिजनेस कम्युनिटी ही चलाती है। बिजनेस कम्युनिटी को हम जितना भी सहूलियात देंगे उतना ही इन्वायरमेंट बेहतर होगा, ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रियाँ लगेंगी तो लोगों को रोज़गार मिलेगा, तभी मुआशी हालात बेहतर होंगे। आखिरी प्रायोरिटी अगर बिजनेस कम्युनिटी रखनी है, खुदा ना खास्ता, या एग्रीकल्चर की इकॉनमी को हमने आखिरी प्रायोरिटी रखना है तो मुल्क का पहिया जो है किसी भी मुल्क का पहिया नहीं चलेगा। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ताजरों की आवाज़ बन गए। कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर इंडस्ट्री में ताजरों को ताउन की यकीन दहानी कराई। कहा ताजर मुल्क का पहिया चलाते हैं, सहूलियात देने से मईशत बेहतर होगी, मजीद सनतें लगेंगी, रोजगार बढ़ेगा और हालात बेहतर होंगे। ज़राअत को आखिरी तरजीह में रखने से मुल्क का पहिया नहीं चल सकता। शाहरा भुट्टो की बात की, स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो रोड बनाया गया। रेड लाइन BIT में इश्यूज थे, इश्यूज BIT में नहीं थे। ट्रांसपेरेंसी के लिए हर पॉलिटिकल पार्टी को आके वो प्रोजेक्ट दिखाने के लिए तैयार हूँ। तमाम ट्रेडर एसोसिएशंस को, हमें पता है वहाँ पे लोगों को तकलीफें हुई हैं और हमें उसका एहसास है, आज भी तक तकलीफें हो रही हैं, हमें एहसास है। रेड लाइन में हमने अरबों रुपए हुकूमत सिंध ने भरे सिर्फ आपकी जो यूटिलिटीज़ को की शिफ्टिंग के लिए, तो वही हमें प्रॉब्लम आपके पास यहाँ पे भी येलो लाइन में आने हैं। जो अभी तक हमने ब्रिज थी, जो हमने सेनेटर ताज अदर साहब के नाम पे ब्रिज बनाई है, वो ब्रिज रेडी है, वो हम 1-2 दिन में किसी वक्त भी खोल देंगे पब्लिक के लिए। कराची के लिए क्या काम किया, शर्जील मेमन ने सब बता दिया। रेड लाइन BRT की शफाफियत सामने लाने के लिए तैयार, वाज़ेह किया पाकिस्तान में सबसे ज्यादा सहूलियात कराची में हैं। सड़कों पर जल्द डबल डेकर बसें भी नजर आएंगी। शाहरा भुट्टो को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया। ताज हैदर ब्रिज 1-2 रोज में खोलने का वादा। हम लंदन जाते थे, दूसरा अमेरिका जाते थे, तो जो बसें हम देख के हसरत करते थे कि शायद ये हमारे पाकिस्तान में भी कभी आए, सिंध में आए, वो अल्हम्दुलिल्लाह आपने और सिंध गवर्नमेंट ने वो कराची भी आ गई, हैदराबाद भी आ गई और सिंध के और शहरों में भी आ गई। और उसके अलावा भी आप जो है ग्रीन लाइन, येलो लाइन और इस पर माशाल्लाह सारा अभी लेडीज़ के लिए आपने जो है वो स्कूटी का शुरू किया है, तो इन सब पे मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। हमारा इंडस्ट्रियल एरिया जो है ना, ये सारा पूरा हो गया है। यहाँ पे प्लॉट इतना महंगा है कि कोई बंदा नई इंडस्ट्री लगाने का सोच भी नहीं सकता। तो नए नए इंडस्ट्रियल जोन बनाए जाएँ जहाँ प्लाट सस्ते हो और फैसिलिटीज़ हो। दूसरा, डिपार्टमेंट्स को ज़रा कोशिश करके वन विंडो ऑपरेशन की तरफ लेके आए। सदर काटी मोहम्मद इकराम राजपूत शर्जील मेमन के मौतरफ, कहा आपकी वजह से सिंध में लंदन जैसी बसें चल रही हैं। नए इंडस्ट्रियल एरिया बनाने पर जोर दिया। वन विंडो की सहूलत फराहम करने का भी मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म से गैस लेवी पर नज़रसानी करने की दरख्वास्त की। 3.5 मिलियन टैक्स पेयर हैं और शिकायत की तादाद बहुत कम है, यानी 2500 से 3000 पर ईयर शिकायत आती हैं। तो मैंने सदर साहब से उस वक्त 29 सितंबर 2021 की बात है, मैंने वादा किया था कि इंशाल्लाह सर मैं अपने तजर्बे को बरूए कार लाते हुए टैक्स पेयर के तावन से एक ऐसा इंशाल्लाह निज़ाम वज़ा करूँगा कि आपको 6 मंथ के अंदर ही पता चलेगा कि इस इदारे में बहुत पोटेंशल है। वफाकी टैक्स मुतसिब आसिफ महमूद की कराची चैम्बर आमद। ताजरों के मसाइल सुने, हर मुमकिन ताउन की पेशकश की। कहा मुल्क में 35 लाख से ज़्यादा टैक्स दहिंदगान हैं। सालाना 3000 के करीब शिकायत आती हैं। 4 सालों में 57,000 शिकायत का अजाला किया। सदर कराची चैम्बर रेहान हनीफ का वफाकी टैक्स मुतसिब की फर्शनासी को खराज तहसीन। ताजरों को मिलने वाली सहूलियात पर शुक्रिया अदा किया।
سابق صدر جاوید بلوانی کا وفاقی ٹیکس محتسب کو سلام۔ لاوارث گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں مالکان کو ملنے کی امید، 108 تھانوں کے باہر کھڑی ہزاروں گاڑیاں موٹر سائیکلیں مالکان تک پہنچنے کو تیار۔ اینٹی وہیکل لفٹنگ سیل پولیس کا بڑا اقدام، ڈیٹا جمع کیا جانے لگا، 7 اضلاع کے SSPs کو خط لکھ دیے گئے، موٹر سائیکلوں کے انجن اور چیسز نمبرز کا ریکارڈ بنانے کی ہدایت۔ سندھ ریونیو ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان، 133 ارب کا ہدف، صرف 78 ارب وصول، 55 ارب روپے کا شارٹ فال۔ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں چونکا دینے والے انکشافات، 2 مالی سالوں میں ٹیکس اہداف حاصل نہ ہو سکے، پوچھ گچھ کے باوجود افسران تسلی بخش جواب نہ دے سکے، آڈیٹر جنرل کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی سفارش۔ گلشن معمار میں غیر قانونی تعمیرات زمیں بوز، افغان بستی میں اینٹی انکروچمنٹ رینجرز MDA پولیس کا کریک ڈاؤن، 5 روز میں 2200 مکانات مسمار، آج بھی آپریشن۔ اینٹی انکروچمنٹ افسر 1 ہفتے میں آپریشن مکمل کرنے کے لیے پرعزم، متاثرین کا سامان کل کنٹینرز میں منتقل کیا جائے گا۔ بلدیہ عظمیٰ تجاوزات کے خاتمے کے لیے پرعزم، محکمہ اینٹی انکروچمنٹ کی کورنگی میں نائٹ آپریشن کی تیاریاں، سینئر ڈائریکٹر امال خان کے مطابق حسن اسکوائر سے یونیورسٹی روڈ تک کارروائیاں کی گئیں، ایم اے جناح روڈ سے بھی تجاوزات کا خاتمہ کیا جا رہا ہے۔ سماجی رہنما روبینہ بروہی 3 سال کے لیے چیئرپرسن خواتین کمیشن مقرر۔ روبینہ بروہی سماجی تنظیموں میں خدمات سر انجام دے چکی ہیں، وزیر اعلیٰ سندھ کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ لیاقت آباد میں رینجرز اہلکاروں پر حملے کا کیس، سندھ ہائی کورٹ نے 27 سال پرانے کیس کا فیصلہ سنا دیا، ماتحت عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل منظور، سزائیں کالعدم قرار۔ امتحانات قریب، وقت کم، طلباء انصاف کے منتظر، داؤد یونیورسٹی کے طلباء کے داخلے کی منسوخی کے خلاف اپیل، وکیل درخواست گزار نے موقف اختیار کیا، بغیر ثبوت اور انکوائری کے طلباء کو سزا دی گئی، داخلے معطل کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا، یونیورسٹی کے وکیل کا کہنا تھا حلف نامے لے کر طلباء کو امتحان میں بیٹھنے دیا جا رہا ہے۔ BDS طلباء کا مستقبل خطرے میں، سندھ ہائی کورٹ میں طلباء کی درخواست پر سماعت، جسٹس اقبال کلہوڑو نے ریمارکس دیے، PMDC کا حال بہت برا ہے، ایک سرٹیفکیٹ میں سال لگا دیتے ہیں، عدالت نے آئندہ سماعت پر دلائل طلب کر لیے۔ دستاویزات میں رد و بدل اور انسانی اسمگلنگ کا مقدمہ، سندھ ہائی کورٹ نے تفتیشی افسر کو پھر نوٹس جاری کر دیے، FIA سے 4 نومبر تک جواب طلب۔ گلشن معمار میں شہری کو قتل کرنے کا کیس، ملزمان کو پیش نہ کرنے پر جیل سپرنٹینڈنٹ کو شوکاز نوٹس، عدالت نے ملزمان کے پروڈکشن آرڈر بھی جاری کر دیے، نادرا سے بھی رپورٹ طلب۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے چیئرمین سنی تحریک سید اعجاز قادری سے ملاقات، مذہبی ہم آہنگی اور یکجہتی کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور، محسن نقوی نے کہا مدارس یا مساجد کی بندش کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، کسی بھی مدرسے یا مسجد کو بند نہیں کیا جائے گا، اسلام امن اور محبت کا درس دیتا ہے، تشدد اور شرانگیزی کی گنجائش نہیں، پاکستان ترقی کے لیے ٹیک آف کر چکا، سب کو مثبت کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت اور وزیر اعلیٰ سے میئر سکھر ارسلان اسلام کی ملاقات، ترقیاتی منصوبوں میگا ڈیولپمنٹ پلان پر تفصیلی بریفنگ، سکھر کو جدید پائیدار عالمی معیار کا شہر بنانے کا عزم، سکھر میں ڈرینیج اور سیویج سسٹم کی مکمل اپ گریڈیشن کا پلان تیار، آصف زرداری نے سکھر کے ترقیاتی ویژن کو قابل تعریف قرار دیا۔ گورنر سندھ سے سینئر پادری رابرٹ میکلگ کی ملاقات، مذہبی ہم آہنگی، رواداری، تعلیم اور صحت کے فروغ پر تبادلہ خیال، کامران ٹسوری نے رابرٹ میک کی کاوشوں کو سراہا۔
3 ماہ میں 75 کروڑ ڈالر بیرون ملک منتقل، غیر ملکی کمپنیوں نے منافع بیرون ملک منتقل کیا۔ ستمبر میں منافع منتقلی میں سالانہ 22.50% اضافہ، غیر ملکی سرمایہ کار 15 کروڑ 90 لاکھ ڈالر منافع واپس لے لیے۔ سونے کی قیمت میں روز بروز کمی ہونے لگی، فی تولہ سونا 7,538 روپے سستا ہو کر 4,37,362 روپے میں دستیاب۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 6,463 روپے کمی، قیمت 3,74,967 روپے ہو گئی۔ انٹر پارٹ 1 کامرس پرائیویٹ امتحانات کے نتائج کا اعلان۔ 1713 میں سے 1629 طلبہ نے امتحان دیا، 622 امیدوار تمام 7 پرچوں میں کامیاب ہوئے، 10 امیدوار 6 اور 190 طلبہ 5 پرچوں میں پاس ہو سکے، 145 امیدوار ایک پیپر میں کامیاب قرار، کامیابی کا تناسب 36.23% ریکارڈ۔ شہر کا موسم تبدیل، صبح خنکی، رات کو گرمی، شہر کا فضائی معیار مضر صحت قرار، کراچی دنیا کے 10 آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں۔ طبی ماہرین نے نماز کا استعمال یقینی بنانے کا مشورہ دے دیا۔ بحیرہ عرب میں ڈپریشن موجود، کراچی سے 1800 کلومیٹر کی دوری پر ساحلی علاقوں پر اثرات نہیں پڑ رہے۔ رنگون والا کمیونٹی ہال میں آرٹ نمائش کا انعقاد، پوسٹرز نے محبت، انسانیت، امن کے خوبصورت رنگ بکھیرے۔ جونیئر کیٹیگری میں آدم خیل نے پہلی پوزیشن حاصل کی، سینئر کیٹیگری میں شہریار فاضل فاتح قرار پائے۔ معروف ڈرامہ نگار انور مقصود بچوں کی آرٹ گیلری دیکھ کر خوش، نوجوانوں کو پاکستان میں ہی رہنے کا مشورہ دیا۔ زیبسٹ یونیورسٹی میں ریپبلک ڈے آف ترکیہ پر سیمینار، ترکش یونیورسٹی ایلومنائی ایسوسی ایشن، پاک ترک معارف انٹرنیشنل اور جامعہ زیبسٹ کے تحت تقریب کا انعقاد، ترکش قونصل جنرل کے بطور مہمان خصوصی شرکت، پاکستان اور ترکیہ کے تعلقات پر روشنی ڈالی گئی۔ اور حضرت سید قطب عالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کا آخری روز، رات کو محفل سماع اور فاتح خوانی ہوگی، ملک بھر سے آئے عقیدت مند عبادت میں مصروف۔